وزیر خارجہ ایلس ورلز کی سیکرٹری خارجہ تیمینہ جنجوہ سے ملاقات ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور پاک امریکہ تعلقات اور افغان مفاہمتی عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جی ہاں بالکل، آپ کو ہم خبر دے رہے ہیں اسلام آباد میں امریکی نائب وزیر خارجہ ایلس ورلز کی سیکرٹری خارجہ تیمینہ جنجوہ سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور پاک امریکہ تعلقات اور افغان مفاہمتی عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے، آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں امریکی وزیر خارجہ نائب امریکی وزیر خارجہ ایلس ورلز کی سیکرٹری خارجہ تہمینہ جنجوہ سے ملاقات ہوئی ہے۔